الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رواه مسلم في كتاب الذكر والدعاء. محترم حضرات، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جواب میں ان کلم دیے گئے، آپ کی زبان مبارک سے نکلنے والے ایک ایک لفظ کے اندر علم و حکمت کے بے شمار موتی ہوا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو دعائیں کیا کرتے تھے، ان دعاؤں کے اندر بھی بڑی جامعیت، بڑی معنویت ہوا کرتی تھی. ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دعاؤں کو یاد کریں، ان دعاؤں کو یاد کر کے ان دعاؤں کے ذریعے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں. ان دعاؤں کے اندر دو خاص بات ہے، ایک تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعائیں ہیں وہ معنی اور مطلب کے اعتبار سے بڑی گہری ہیں، بڑی جامع ہیں، اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اگر ہم ان دعاؤں، اپنی دعاؤں کے اندر ہم اگر اللہ کے رسول سے ثابت دعاؤں کو اگر ان کا حصہ بنائیں گے تو ہماری دعاؤں کی قبولیت کے چانسز بڑھ جائیں گے، ان کے قبول ہونے کی امکانات بڑھ جائیں گے. میں نے صحیح مسلم کے حوالے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت چھوٹی سی دعا میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اور یہ دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اکثر کیا کرتے ہیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا کیا کرتے ہیں: اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا میں اپنے رب سے چار چیزوں کا سوال کر رہے ہیں، چار چیزیں مانگ رہے ہیں. پہلی چیز، اللہم انی اسألک الہدى، اے اللہ میں تجھ سے ہدایت کا سوال کرتا ہوں. ایک انسان کو اس کائنات میں سب سے زیادہ کس چیز کی ضرورت ہے؟ ہدایت کی ضرورت ہے، چاہے وہ دنیاوی معاملات ہو چاہے وہ دینی معاملات ہو. اسی لیے ایک مسلمان پانچ ٹائم کی نماز میں 17 بار کم سے کم اہدنا الصراط المستقیم کا سوال کرتا ہے، اپنے رب سے ہدایت کی دعا کرتا ہے. تو یہ پہلی چیز جو اللہ کے رسول اپنے رب سے مانگ رہے کہ اللہ میں تجھ سے ہدایت مانگتا ہوں. اب ظاہر سی بات ہے، جب ہدایت مانگی تو ہدایت سے دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں آئیں. بھائی اللہ جب ہمیں ہدایت دے گا تو اپنے صحیح راستے کی بھی ہدایت دے گا، دنیا کے مسائل سے نپٹنے کی صلاحیت بھی دے گا، دنیا کی مشکلات کا حل بھی ہمیں عطا فرمائے. اس کے بعد دوسری چیز جو آپ اللہ تعالیٰ سے مانگتے تھے، وقت سوکھا، اور اے اللہ میں تجھ سے تقویٰ کا سوال کرتا ہوں. یہ تقویٰ کیا ہے؟ آپ لوگ بار بار تقویٰ کے بارے میں سنتے ہیں، ہمارے امام صاحب جب جمعہ کا خطبہ دیتے ہیں یا کوئی تقریر کرتے ہیں تو بار بار سورہ نساء کی پہلی آیت، سورہ آل عمران کی آیت، سورہ احزاب کی آیت، اللہ تعالیٰ بار بار قرآن میں ہم سے کہہ رہا ہے اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، تقویٰ اختیار. یہ ہے کیا تقویٰ؟ ہے کیا تقویٰ؟ کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے درمیان اور اللہ تعالیٰ کے عذاب کے درمیان کوئی رکاوٹ پیدا کرنا. اللہ کا عذاب تیار ہے، اب اس عذاب سے ہم کیسے بچیں گے؟ تقویٰ کے ذریعے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے تقویٰ کی بڑی بہترین ڈیفینیشن کی ہے، بڑی بہترین تعریف کی ہے. کہتے تقویٰ کیا ہے؟ الخوف من الجلیل، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر انسان کے اندر پیدا ہو. والعمل بالتنزیل، اللہ تعالیٰ کی نازل کی ہوئی شریعت پر آدمی عمل کرنے لگے. والقناعۃ بالقلیل، اور اللہ تعالیٰ اگر زندگی میں مقدر میں آپ کے کچھ کم دے رہا ہے، روزی روٹی کم ہے، زندگی کے سامان کچھ کم ہے، اس کے اوپر راضی ہو جائیے، اللہ کی تقدیر پر راضی ہو جائیے. والاستعداد لیوم الرحیل، اور مرنے کے دن کی یا قیامت کے دن کی تیاری کی. یہ چار چیزیں پیدا کر لیجیے، آپ مستقی ہو جائیں. تو تقویٰ
یعنی ہر وہ کام ہم جو اللہ تعالیٰ نے جن کا ہمیں حکم دیا ہے ان کو بجا لائے اور جس سے منع کیا ہے اس سے رک جائے, دیٹ از کالڈ تقوی, اسی کا نام تقوی ہے. تو اللہ کے رسول دوسرا سوال کر رہے ہیں کہ اے اللہ میں تجھ سے تقوی مانگوں. اچھا اب جب تقوی کا سوال کر لیا تو ظاہر سی بات ہے کہ تمام اچھی چیزیں اس کے اندر آ گئی, لیکن تیسری چیز جو اللہ کے رسول نے رب سے مانگ رہے ہیں, ولا پاپ, اے اللہ میں تجھ سے پاک دامنی سے سوال کر. پاک دامنی کا مطلب سمجھتے ہیں, یہ میرا کپڑا ہے, یہ دامن ہے ہمارا کپڑا, جتنا صاف ہوگا جتنا سفید ہوگا ہم اتنا ہی اس کو جو ہے کیچڑ سے گرد و غبار سے گندگی سے بچائیں گے. پاک دامنی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ میرے دامن کو, میری عزت کو, میری عصمت کو, میرے اخلاق کو ہر چیز سے بچا جو اسے نقصان پہنچا دے, مجھے زنا سے بچا, مجھے نظر کی گندگی سے بچا, مجھے زبان کی گندگی سے بچا, میرے کانوں کو برائیوں سے بچا, میری آنکھوں کو برائیوں سے بچا. آپ غور کیجئے آج کا جو ماحول ہے, جو معاشرہ ہے, جو سوسائٹی چل رہی ہے, اس دور میں عفاف کی, پاک دامنی کی کتنی ضرورت ہے. اور چوتھا سوال جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے, ول زینا, اے اللہ مجھے بے نیاز بنا دے, مجھے غنی بنا دے, مجھے تونگر بنا دے, مجھے دوسروں کے اوپر بوجھ نہ بنا, دوسروں کے لیے سہارا بنا دے. یہ اسلام ہمیں عزت نفس سکھاتا ہے, خودداری سکھاتا ہے. اسلام ہمیں دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی تعلیم نہیں دیتا, اسلام ہمیں خوددار بننے کی تعلیم دیتا. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دعا کے اندر بھی اسلام کا وہ اصول ہمیں سکھا رہے, کہ اللہ سے دعا بھی کر رہے کہ اللہ تو ہمیں غنی بنا کے رکھ. اسلام کے اندر فقر و فاقہ کو, محتاجی کو, دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلانے کو پسند نہیں کیا. تو میرے بھائی اس دعا کو یاد کر لیں, اس دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں. اور اگر آپ غور کریں اس دعا کے اندر جو چار چیزیں مانگی گئی ہیں, پہلی چیز ہدایت, ہدایت کا تعلق علم سے, ہدایت کہاں سے ملے گی جب آپ شریعت کا علم حاصل کریں. دوسری چیز ہے تقوی, تقوی کا تعلق عمل سے. تیسری چیز ہے پاک دامنی, پاک دامنی کا تعلق اخلاق سے. اور چوتھی چیز ہے غنا, غنا کا تعلق ہمارے معاشی سسٹم سے ہے, ہماری زندگی کے گزارنے کے طریقے سے. گویا اس ایک دعا کے اندر ہم نے اللہ سے علم, صحیح علم بھی مانگ لیا, عمل کی درستگی بھی مانگ لی, اخلاق بھی بہتر بنانے کی دعا کری, اور سب سے بڑھ کے کہ دنیا میں ہماری زندگی جو ہے, ہمارا معاشی نظام, ہم خوشحال رہیں, دوسروں کے اوپر بوجھ نہ بنے, یہ بھی ہم نے مانگ لیا. یہ بہترین اور جامع دعا ہے میرے بھائیوں, اس دعا کو یاد کریں اور اپنی دعا کا حصہ بنائیں. اللہ تعالیٰ ہم کو یہ دعا کرنے کی اور اس دعا کو قبول کرنے کی, اللہ تبارک و تعالیٰ دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری دعاؤں کو قبول کرے. آمین.